नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, बहुत ही खूबसूरत सा अमल है, बहुत ही प्यारा सा अमल है जो आपने करना है। आज का जो अमल है वो जुमेरात के हवाले से है। ऐसा अमल है इंशाअल्लाह ताला जो भी इस इंसान इसको करता है, किसी भी मुसीबत तकलीफ में अगर मुब्तला है, नागहानी सूरत हाल है कि जहाँ इंसान अपनी तदबीर करता है, वहां इसको चाहिए कि ये अमल जरूर करे, क्योंकि ये ऐसा तजर्बा शुदा अमल है कि जो इंसान इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको हर मुश्किल से निकालने की जो है वो तदबीर पैदा फरमाते हैं। इंशाअल्लाह ताला जो भी इसको करेगा बेहद इसको तक़वियत मिलेगी। जिस भी हवाले से करेगा अल्लाह ताला उसको मकासद में कामयाबियां अता फरमा देंगे, क्योंकि ये वजीफा जो है वो बड़े बड़े औलिया के मुशाहिदात में से है कि इन्होंने इस आयत के जरिया से तहफ़्फ़ुज़ लिया। जो मैं वजीफा आज इंशाअल्लाह ताला आपको बतला रही हूँ वो रूहानियत, मार्फत, अल्लाह की मोहब्बत, राहों की राही है। इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफा निहायत फायदेमंद आपके लिए होगा, क्योंकि जो अल्लाह के महबूब आका कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी बतलाया हुआ है। तो जो भी इसको करता है, जिस भी हाजत के लिए करता है, जिस भी परेशानी के वक्त में करता है, अल्लाह ताला उस परेशानी को खत्म फरमा देते हैं। रिस्क के लिए करता है तो रिस्क की परेशानियां खत्म होती हैं। बरकत के लिए करता है तो बरकत उसके जो है वो मामलात में आना शुरू हो जाती है। ये जो वजीफा है जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ, ये कोई आम वजीफा नहीं है, बल्कि इस वजीफा को जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ ये हदीस मुबारका से साबित शुदा है। हदीस मुबारका से जो भी चीज जो है वो साबित होती है उसमें कभी भी शक नहीं करना चाहिए। ये जो हदीस मुबारका के हवाले से उसमें जिक्र किया गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके पढ़ने की तलकीन फरमाई है। हदीस मुबारका में इसके हवाले से आता है कि जो भी इंसान इस अमल को कर लेता है, इन आयात को पढ़ लेता है, तो अल्लाह ताला उसको हर परेशानी से निजात अता फरमाते हैं। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी ने जब एक दूसरे सहाबी के कान में कहा इन कलिमात को पढ़ा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऐसी ताकत रखते हैं कि अगर इसको पहाड़ पर पढ़ा जाए तो पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ देता है। तो मुसीबतों का, परेशानियों की क्या मजाल है कि वो आपके सामने टिक पाए। तो ये जुमेरात के दिन में सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा आपने ये अमल करना है। अमल जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो वजीफा है वो ऐसे लोगों के लिए जो मसाइब व मुश्किलात का शिकार हैं, तफक्कुरात में घिरे हुए हैं, अपनी जिंदगियों से तंग हैं, हर दर्द से, हर परेशानी से नाउमीद हो चुके हैं। ऐसे लोगों पर जब ये हालात आते हैं तो असबाब से हटकर मुसब्बिबुल असबाब की तरफ, मुसब्बिबुल असबाब जो अल्लाह की जात है उसकी तरफ रजू करने को ही हकीकत जो है वो ऐसा आपसे वजीफा जिक्र करूंगी कि अगर वो तमाम तर परेशानियों से या हर तरह के अमाल से आजिज आ चुके हैं तो ये वजीफा इंशाअल्लाह ताला उनको बहुत फायदा देगा, क्योंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की जो आयत मुबारका है इसको हदीस मुबारका में इसको जिक्र किया है। तो इंशाअल्लाह जो भी परेशानियां, मसाइल, आफात, आलाम, मुश्किलात, तफक्कुरात, ये तमाम का इलाज है। उसके साथ एक जो तजर्बा है जो कि एक भाई ने किया था जिनको इससे इतना फायदा हासिल हुआ, आप इससे खुद अंदाजा लगाएंगे कि आपकी मुश्किलात किस तरह से हल हुई। जुमेरात के दिन में आपने इंशाअल्लाह ताला इसको करना है। वो सूरतुल मोमिनून की आखिरी जो 4 आयात हैं उससे जो है वो आपने करना है। अफा हसिब्तुम से आपने इसको करना है। अफा हसिब्तुम अन्नमा खलकनाकुम अबसम व अन्नकुम से आपने एंड तक, यानी कि जो सूरतुल
مومنون کی جو آخری آیات ہیں یہ آپ نے پڑھنی ہے، لاسٹ جو 4 ورسز ہیں اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ اور کون سا عمل آپ نے شامل کرنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی صرف اور صرف اس کو 7 مرتبہ پڑھنے سے ہی آپ کو سخت سے سخت پریشانی آپ کی دور ہوگی۔ کسی بیماری کے حوالے سے کیا ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ بیماری بھی ختم ہوگی، کیونکہ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ موجود ہے کہ ایک صحابی جو تھے وہ سخت بیمار تھے، دوسرے صحابی نے ان کے کان میں ان آیات کو پڑھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ وہ تھوڑی دیر بعد وہ صحابی بالکل ٹھیک ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے پوچھا کہ آپ نے ان کے کان میں کیا پڑھا ہے، تو انہوں نے بتلایا کہ سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم سے لے کر اخیر تک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے بہت اچھا عمل کیا، اگر یہ عمل پہاڑ پر بھی پڑھ دیا جائے تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے سرک جاتا ہے، ہل جاتا ہے، تو کسی مصیبت پریشانی کی کیا مجال ہے کہ وہ اپنی جگہ پر ٹک پائے۔ تو اگر آپ ایسی کسی مشکل کا شکار ہیں، کوئی ایسی حاجت ہے جو آپ کو معلوم ہوتی ہے کہ آپ کی پوری نہیں ہوتی، تو آپ اس عمل کو ضرور کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو جو بھی آپ کی بندشیں ہوں گی، جو بھی آپ کی پریشانیاں ہوں گی اللہ کے حکم سے وہ ختم ہوں گی، اور آپ کو اللہ کی نصرت و مدد حاصل ہوگی۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، آپ نے اس کو ضرور کر لینا ہے، بہت ہی خوبصورت سا عمل ہے انشاءاللہ تعالی۔ آسان سا عمل اس لیے کہ جو بھی اس کو کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کو ذہن میں رکھتے ہوئے کرے، اور 7 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اگر اس کو مرد حضرات پڑھیں گے کیونکہ اس کے بعد 1 مرتبہ اذان کے کلمات کو بھی پڑھنا ہے، اور اگر جو عورتیں ہیں تو وہ بلند آواز میں اذان کے کلمات کو نہیں پڑھیں گی بلکہ آہستہ آواز میں اللہ اکبر یعنی کہ اذان کے الفاظ کو بھی 7 مرتبہ پڑھ لیں گی۔ افحسبتم کو بھی 7 مرتبہ یعنی کہ یہ جو 4 آیات ہیں ان کو بھی 7 مرتبہ پڑھے گی، پھر اس کے بعد اذان کے کلمات کو بھی 7 مرتبہ پڑھیں گی، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی پریشانی ہے آپ نے اللہ کے حضور مانگنی ہے، دعا کے ذریعہ سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے، اور اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، آپ کسی بھی وقت میں بیٹھ کے جمعرات کے دن میں آپ یہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا۔ ایک بھائی نے جو ہے وہ کیا تھا اس عمل کو، وہ فرماتے ہیں، نوجوان ہیں، وہ فرماتے کہ ان کے والد صاحب جو ہیں امریکہ میں رہتے ہیں اور گزشتہ 3 سال سے وہ بیمار تھے، سخت بیمار تھے، اور پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ کیوں بیمار ہے، لیکن جب ان کو تشخیص ہوئی، بیماری کی وجہ پتہ چلی، تو پتہ چلا کہ ان کا جگر یعنی کہ لیور ختم ہو چکا ہے۔ اب دراصل یوں ہے کہ ان کا والد تو بیچارہ اس وقت امریکہ میں ہے، اور ڈاکٹر نے کہا کہ ان کا جگر ختم ہو گیا ہے۔ پھر کچھ عرصہ جو ہے وہ انہوں نے دیکھا کہ اس کے حوالے سے افحسبتم کے حوالے سے انہوں نے سنا تو کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے سب کچھ، بے شک اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، اللہ تعالیٰ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، دل تو اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اور اللہ نے اپنے نام کی برکت ایسی رکھی ہے کہ اگر کچھ مزاج بدلا، کچھ طبیعت بدلتی ہے، کچھ ذوق بدلتے ہیں، کچھ شوق بدل جاتے ہیں انسان کے، اور شوق بدلے تو وہ سلسلہ انسان کا جڑ جاتا ہے اللہ کے کلام کے ساتھ۔ اب بیماری کی وجہ سے جو ہے وہ اگر ان کا جگر بہت زیادہ متاثر ہوا، اب وہاں امریکہ میں ایڈمٹ تھے، حالانکہ وہاں کے شہری بھی تھے، لیکن پھر بھی ان کا بیٹا کہنے لگا کہ مجھے افحسبتم اور اذان والا عمل جو ہے وہ مجھے کرنا ہے۔ کہنے لگے جی وہ تو پڑھے ہوئے ہیں میں نے، تو انہوں نے وہ کرنا شروع کر دیا۔ اب کہتے ہیں کہ میں یہ آیتیں اپنے والد صاحب کے پاس بیٹھ کر 7 مرتبہ پڑھتا اور ساتھ میں اذان بھی میں دیتا، کیونکہ مرد تھے جس طرح سے میں نے ذکر کیا، تو وہ کہتے ہیں کہ چند دنوں میں ہی مجھے اپنے والد کی طبیعت میں بہتری محسوس ہوئی، کیونکہ میں نے یہ پڑھا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی پہاڑ پہ پڑھا جائے تو وہ بھی اپنی جگہ چھوڑ دیتا ہے، تو یہ بیماری کیا چیز ہے۔ تو انہوں نے جب پڑھا چند دنوں کے بعد جو وہاں کے ڈاکٹرز تھے وہ بھی حیران رہ گئے کہ جگر تو بالکل ختم ہو چکا تھا اور یہ صحت کی طرف کس طرح سے جا رہا ہے۔ اب کیا بتلائیں کہ کلام پاک میں ایسی طاقت اللہ نے رکھی ہے، تو آپ اس یقین کے ساتھ کیجئے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی پریشانی، جو بھی پہاڑ جتنے مسئلے بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ اس کو حل فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔